مثلا جناب امير المؤمنين علي ابن ابي طالب عليه الصلاه والسلام. صل على محمد وعلى محمد. ابو تین فقرہ بہت مشہور ہے، الہی کفا بی عزا ان اکون لک عبدا وکفا بی فخرا ان تکون لی ربا انت کما احب واجعلنی کما تحب. خدا کی قسم اس سے مختصر اور اس سے جامع دعا اور مناجات ممکن نہیں ہے. یہ وہ ہے نا کہ جن کے سید و سردار حضرت ختمی مرتبت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا. کیا فرمایا تھا؟ اعطیت جوامع الکلم، ہمیں جوامع کلم عطا کیے گئے. بہت پرانا ترجمہ میرا یہ کہ یعنی ہمیں الفاظ کے کوزوں میں معانی کا کوثر سمو دینے کا ہنر عطا کیا گیا. چھوٹے چھوٹے فقروں میں جہان معنی سمیٹ کر رکھ دیتے ہیں، پوشیدہ کر کے رکھ دیتے ہیں. یہ اور کسی میں قدرت نہیں ہے، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا شرف ہے یا پھر یا رسول کا شرف ہے یا جان رسول کا شرف ہے، امیر المومنین نفس رسول علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. فرماتے ہیں الہی کفا بی عزن، پروردگار میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں.